अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सूरह यासीन की कुछ आयतों का ख़ुलासा और वाक़यात का ज़िक्र करने का शरफ़ हासिल किया जा रहा है। हुज़ूर मुफ़क्किर इस्लाम अल्लामा क़मरुज़्ज़मा आज़मी अदमल्लाहु फ़यज़हुम की तफ़सीर का ख़ुलासा ख़ुतबात रमज़ान फ़ी दौइल क़ुरआन जो उन्होंने बयान फरमाई, उसी से मैं इंशाअल्लाह आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आप हज़रात से ख्वाहिश है कि तवज्जो से समाअत फ़रमाएँ और इस फ़ैज़ान को जो है दूसरों तक पहुँचाने की कोशिश करें। अल्लाह ताला यासीन और साहिब यासीन के सदक़े में हमारे दिलों को कुरान के नूर से मामूर कर दे और जहनों को कुरान समझने के लिए कुशादा फरमा दे। सूरह यासीन कुरान अज़ीम की वो मशहूर सूरत है जिससे शायद ही कोई मुसलमान नावाकिफ़ हो। कसरत से तिलावत की जाने वाली ये सूरत तैयबा और उसके बेशतर मज़ामीन और आयात मुबारका दीनदार मुसलमानों के जहनों में और दिलों में महफूज हैं। ये मक्की सूरत है। इसमें 83 आयतें हैं और 5 रुकू हैं। अहादीस मुबारका में इस सूरत के बहुत से फ़वाइद का ज़िक्र है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस सूरत को कुरान पाक का दिल कहा गया है। ये सूरत हर मुश्किल के वक्त में पढ़ी जाती है और जब भी किसी मुश्किल के हवाले से ये पढ़ी जाए तो अल्लाह ताला इस सूरत की बरकतों से मुश्किलात को आसान फरमा देता है। अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह शाम सूरत की तिलावत से इंसानों को बलाओं से महफूज रहता है। और अगर जिस शाम या सुबह को इसकी तिलावत की जाए और फिर वो सफ़र आखिरत करे तो अल्लाह ताला उस सूरत की बरकत से उसकी मग़फ़िरत भी फरमा देता है। सुभान अल्लाह। ये सूरत सफ़र आखिरत में भी आसानी पैदा करती है और इंसान जब जांकनी के हालात में मुब्तला हो और ये सूरत पढ़ी जाए तो अल्लाह ताला उसकी मुश्किलें आसान फरमा देता है और सफ़र रूह के लिए राहें कुशादा फरमा देता है। यानी आसानी से रूह परवाज़ होती है और आखिरत का सफ़र आसान गुज़रता है। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबहान अल्लाह, कि मेरी ख्वाहिश है कि मेरे हर उम्मती के सीने में सूरह यासीन मौजूद हो। सुबहान अल्लाह। आप अंदाज़ा फ़रमाएँ, अगर आप अपने बाप से मोहब्बत करते हैं और वो एक बात कह दे कि मेरी ख्वाहिश है कि तुम ये करो, तो आप अगर वफ़ादार बेटे हैं तो आप ज़रूर करेंगे। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनके कदमान नाज पर हमारे लाखों माँ बाप कुर्बान हों, सहाबा कराम का तकिया कलाम था, फ़िदा का अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह। ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान। जब वो फरमा दें कि मेरी ख्वाहिश है कि हर मोमिन के दिल में सूरह यासीन हो, तो हर मोमिन को याद कर लेना चाहिए, क्योंकि ये कुरान का दिल है और जब आपके दिल में सूरह यासीन महफूज होगी तो कुरान पाक के अनवार व बरक़ात भी आपके सीने में जलवागर होंगे। हज़रात, इस सूरत का आगाज़ इन कलिमात मुबारका से होता है, यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। लफ्ज़ यासीन के बारे में मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं। एक कौल ये है कि यासीन अल्लाह के अस्माए मुबारका में से है। एक कौल ये भी है कि यासीन हुजूर का लक़ब है। जैसे बहुत से अलक़ाबात हैं वैसे यासीन भी हमारे नबी का एक लक़ब है। बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा है कि यासीन के माना है या सय्यद के हैं। सरवरे कायनात सय्यदुल कायनात हैं, इसलिए अल्लाह ने उन्हें यासीन से मुखातब फरमाया। अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि यासीन कुरान का दिल है और सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कायनात के दिल हैं। इसीलिए ये हुजूर ही का लक़ब है जो अल्लाह ने उन्हें अता फ़रमाया। इस सूरत में बहुत से मज़ामीन हैं जिनका मुकम्मल तज़किरा करना नामुमकिन है, लेकिन कुछ मज़ामीन ऐसे हैं जिनका ताल्लुक़ हमारी और आपकी ज़िंदगी से है और नसीहतों से है, इसलिए मैं उन मज़ामीन का तज़किरा आपसे करूँगा। इस सूरत में सबसे पहले एक वाक़ये की तरफ इशारा किया गया है। कुरान का उसलूब बयान ये है कि मौका और महल तो मखसूस होता ही है, शान नुज़ूल भी मखसूस होती है, लेकिन उसका हुक्म आम होता है। उसके फ़वाइद सारे कायनात के लिए होते हैं।
یہ واقعہ بھی انہی واقعات میں سے ایک ہے۔ ابو جہل اور اس کے دو ساتھیوں نے آپس میں یہ مشورہ کیا کہ اگر ہم نے پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حرم کعبہ میں سجدہ کرتا ہوا دیکھا تو ہم انہیں شہید کر دیں گے، نعوذ باللہ، قتل کر دیں گے۔ اس نیت سے یہ تین افراد حرم کعبہ میں داخل ہوئے، اور عجیب اتفاق ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم حالت سجدہ میں تھے۔ ابو جہل غصے سے بھرا ہوا ایک بڑا سا پتھر اٹھا کر آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پہ حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھا، لیکن جب اس نے پتھر اوپر اٹھایا تو پتھر اور ہاتھ دونوں اس کے گلے میں چپٹ گئے، اور اب نہ وہ اپنی گردن مزید اوپر کر سکتا تھا اور نہ نیچے کر سکتا تھا۔ عجیب سی کیفیت تھی، عجیب بے کسی کی کیفیت تھی، گویا کہ طوق تھا، ایک سنگین طوق، ایک آہنی نہیں، پتھر کا طوق جو اس کے گلے میں اور اس کے درمیان میں کس دیا گیا تھا، اور اس کے لیے اس کا ہاتھ ہی زنجیر بن گیا تھا۔ تو اس نے اندازہ کر لیا کہ یہ کام میرے بس کا نہیں ہے، مجھے واپس جانا چاہیے۔ جب واپس گیا تو واپس ہوتے وقت پتھر بھی گر گیا اور ہاتھ بھی آزاد ہو گیا۔ وہ ناکام ہو گیا۔ ناکام ہو کر جب وہ اپنے ساتھیوں کے پاس واپس آیا تو لوگوں نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا؟ اس نے اس احساس سے کہ یہ لوگ میرا مذاق اڑائیں گے، میرا مذاق اڑایا جائے گا یا پیغمبر کی صداقت پہ یقین ہو جائے گا، ان سے کچھ نہیں کہا، بس یوں ہی واپس آ گیا۔ اس کے دونوں ساتھیوں نے اس کو بزدلی کا طعنہ دیا، اور ان میں سے ایک دوسرا ساتھی آگے بڑھا، پتھر اٹھا کر آگے بڑھا تو ایسا لگا کہ جیسے وہ اندھا ہو گیا۔ سامنے دیوار ہو، پیچھے دیوار ہو، اوپر چھت ہو، تو اسے سرکار نظر نہیں آئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ بھی مایوس ہو گیا، واپس آ گیا، لیکن اس نے بتایا کہ مجھے وہ نظر نہیں آئے، حالانکہ میں نے حرم کعبہ میں انہیں نماز پڑھتے دیکھا تھا۔ جا رہا تھا تو بھی پڑھ رہے تھے، لیکن مجھے کہیں نظر نہیں آئے، ایک اندھیرا سا چھایا ہوا تھا۔ تو تیسرے نے اس پر بھی بزدلی کا طعنہ دیا، اور پھر وہ بھی ایک پتھر لے کر آگے بڑھا، لیکن وہ بھی گھبرا کر چیختا ہوا بھاگ آیا، اور اس نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ میرے اور پیغمبر کے درمیان میں ایک سانڈ ہے، ایک بھینسا ہے جو مجھ پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ اگر میں چند قدم بھی آگے بڑھتا وہ مجھ پر حملہ آور ہو جاتا، چنانچہ میں ناکام واپس آ گیا اور یہ لوگ ناکام واپس ہوئے۔ جیسا کہ حاشیہ محی الدین شیخ زادہ اعلیٰ تفسیر بیضاوی سورہ یاسین آیت نمبر 9 میں ہے، اسی مفہوم کی ایک حدیث شریف مسلم شریف میں بھی ہے، جیسا کہ صحیح مسلم کتاب صفت القیامہ والجنہ والنار باب قولہ ان الانسان لیطغی ان رآہ استغنی العلق آیت نمبر 7، اور حدیث کا نمبر ہے 2797۔ مسلم کی حدیث میں ہے، ابو جہل نے جب نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کو نماز پڑھنے سے منع کیا اور لوگوں سے کہا تھا کہ اگر میں انہیں ایسا کرتا دیکھوں گا تو میں ان کی گردن پاؤں سے کچل ڈالوں گا اور چہرہ ناک میں ملا دوں گا، نعوذ باللہ۔ ایک مرتبہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے کہ ابو جہل اسی فاسد ارادے سے آیا اور نبی کریم علیہ السلام کے قریب پہنچ کر الٹے پاؤں ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے پیچھے بھاگا۔ لوگوں نے اس سے کہا تجھے کیا ہوا؟ وہ کہنے لگا میرے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ایک خندق ہے جس میں آگ بھری ہوئی ہے، اگر میں اور دہشت ناک پرندے بازو پھیلائے ہوئے ہیں۔ سرور کائنات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ میرے قریب آتا تو فرشتے اس کا عضو جدا کر دیتے، یعنی اس کا ایک ایک پارٹ آف باڈی الگ کر دیتے۔ اتنے کھلے ہوئے معجزات کو دیکھنے کے بعد بھی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ لوگ صداقت پہ یقین نہیں لے آئے۔ بس بات دراصل یہ ہے کہ حقائق اور معجزات کا مشاہدہ کرنے کے بعد بھی جب تک توفیق الہی شامل حال نہ ہو اس وقت تک کوئی ایمان نہیں لا سکتا۔ ایمان صرف توفیق الہی کا نام ہے۔ اب میں قرآن پاک کی ان آیاتوں کا تذکرہ کروں گا جس میں یہ واقعہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یاسین، اے سید، اے سرور کائنات، قسم ہے حکمت والے قرآن کی، بے شک میرے محبوب تم سیدھی راہ پر بھیجے جانے والے رسولوں میں سے ہو۔ قرآن عظیم عزت والے مہربان رب کا نازل کیا ہوا ہے تاکہ تم ایک ایسی قوم کو ڈراؤ جن کے آباء و اجداد کے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا۔ اللہ اکبر، جیسا کہ سورہ یاسین آیت نمبر 1، 2، 3 میں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ہم مزید اللہ نے توفیق دی تو آگے بیان کریں گے۔ بہرحال اس خلاصے سے پتہ چلا کہ یاسین شریف کتنی بابرکت صورت ہے، کتنی اہم صورت ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس کو ہم یاد کریں
تاکہ قرآن کا جو ہے فیضان ہمارے سینوں میں سما جائے اور ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں۔ حضور کی اس کے ذریعے سچی محبت ہمارے دل میں پیدا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔